अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम एक जनरल टॉपिक पे बात करेंगे कि इंसान किस तरीके से खुश रह सकता है, किस तरीके से सेहतमंद रह सकता है या किस तरीके से जवान रह सकता है, या अपनी सेहत को किस तरीके से बेहतर तौर पर बेहतर कर सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हमारा दिमाग, इसको आप ठंडा रखें, प्यार मोहब्बत से पेश आएं। गुस्सा, कीना, बुग़्ज़, नफ़रत, हसद, लालच, इसको छोड़ दें। क्योंकि जब आप अच्छे से अच्छा खाना भी गुस्से की हालत में खाते हैं तो वो खाना नहीं, आपको वो खाना कोई फ़ायदा नहीं देगा, वो सिर्फ आपने वो खाना ज़ाया किया। खुशी से मुस्कुराते हुए आप अगर सूखी रोटी पानी के साथ भी खाएं तो वो आपके जिस्म को ताकत देगी। क्यों? वो इसलिए कि जो हमारा दिमाग होता है वो बिल्कुल इसी तरह है जैसे किसी गाड़ी का एक इंजन होता है। यानी कि गाड़ी का सारा दारोमदार इंजन पे होता है, और इसी तरीके से इंसान की शख्सियत का आईनादार उसका दिमाग होता है, उसकी सोच होती है, और सोच के बाद उसका करैक्टर बनता है। आप ये मत सोचें कि उसने तरक्की क्यों की, बल्कि आप खुद मेहनत करके अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करें, ताकि आपके अंदर हसद, बुग़्ज़ और इस किस्म की बीमारियां जो इंसानी सेहत को तबाह करती हैं वो पैदा ना हो। हमेशा अगर आप किसी की सहूलत कर सकते हैं, उसकी मदद कर सकते हैं, तो मदद करें। क्योंकि आप लोगों की मदद करेंगे, अल्लाह ताला ऐसे लोग आपके इर्द गिर्द इकट्ठे कर देंगे जो आपकी मदद करेंगे, और इस तरह एक खुशहाल मुआशरा और एक खुशहाल शख्स आपके सामने आपको नज़र आएगा। इसके अलावा अगर देखा जाए खाने पीने में एहतियात, खाने पीने में एहतियात का मतलब ये है कि ये नहीं आप बहुत अच्छा खाएं। ज़रूरी नहीं कि अच्छी चीज़ महंगी होती है। आप जो भी खाना खाएं, एक वक्त में सिर्फ एक डिश का इस्तेमाल करें। एक खाने के बाद दूसरे खाने में कम से कम 3 घंटे का वक्फा रखें। और अगर आपने गोश्त वगैरह खाया है तो गोश्त को हज़म होने में 4 घंटे लगते हैं। आप गोश्त खाने के बाद 4 घंटे तक मैदे को रेस्ट दें, ताकि वो अच्छे तरीके से गोश्त को हज़म कर सके। अगर आप जूस पीने के आदी हैं, आप फल खाने के आदी नहीं हैं, तो जूस की शक्ल में आप फल की स्मूदी बनाकर इस्तेमाल करें। यानी कि अगर आपने सेब का जूस पीना है तो एक सेब छिलका उतार कर आप ब्लेंडर में डालें और 1 गिलास पानी डालें और उसका शेक बनाएं, और फिर उसे सुबह खाली पेट ऐसे पिए जैसे चाय पी जाती है, छोटे छोटे सिप के साथ, और उसके आधे घंटे तक आप कुछ ना खाएं। क्योंकि सेब 20 से 25 मिनट में इंसानी जिस्म में हज़म हो जाता है,
اپنی غذائیت اسے دے دیتا ہے، اور اس کے بعد آپ چاہے جو ناشتہ آپ نے ہلکا پھلکا کرنا ہے وہ کریں، اور کوشش کریں کہ رات کا کھانا 8 بجے سے پہلے پہلے آپ کھا لیں، نیند آپ پراپر لیں، ٹائم پہ سوئیں، اور صبح سورج نکلنے سے پہلے اٹھیں، اور اگر ممکن ہو تو ہلکی پھلکی چہل قدمی کیا کریں، تاکہ آپ کے خون میں روانی پیدا ہو، بہتر روانی پیدا ہو، آپ کو نئی آکسیجن ملے، زیادہ آکسیجن ملے گی تو جسم توانا رہے گا، اور اگر آپ سستی میں بیٹھے رہیں گے تو بلڈ میں اتنی روانی نہیں ہوگی، اور جتنی بلڈ میں روانی ہوگی اتنی آپ کو آکسیجن کم ملے گی، اور جتنی آکسیجن کم ملے گی آپ کے جسم میں نشو و نما بھی کم ہوگی۔ کوشش کریں کہ اگر پھل کھانے ہیں تو خالی پیٹ کھائیں، کھانا کھانے کے بعد آپ پھل کا استعمال نہ کریں، اور اگر ہو سکے تو تازہ پھل کھائیں۔ یہ فریج میں رکھے ہوئے یا درخت سے بہت دیر کے اتار کے رکھے ہوئے پھل اتنے زیادہ مفید نہیں ہوتے جتنے کہ درخت سے اتار کر پھل کھانا بہتر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی سٹریس میں ہیں تو آپ ایک چیئر پہ ریلیکس ہو کر بیٹھ جائیں، بالکل ٹانگیں اور بازو سیدھا کر لیں، آنکھیں بند کر لیں، اور ناک سے لمبا سانس اندر کھینچیں اور منہ سے نکال دیں۔ ایسے کوئی 10-12 مرتبہ کرنے سے آپ پہ جو سٹریس طاری ہوا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور آپ ذہنی طور پر ہلکے ہو جائیں گے، اور پھر آپ جو کھائے پئیں گے وہ آپ کی باڈی کو نرش کرے گا، توانا کرے گا۔ اس کے علاوہ بند پیکٹ کی چیزیں اسے کھانا چھوڑ دیں، تازہ چیز لیں۔ تازہ چیز اور بند پیکٹ کی چیز میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ کوشش کریں کہ جتنی بھی نامیاتی خوراکیں ہیں اسے اوائڈ کریں، اور غیر نامیاتی خوراکوں سے اوائڈ کریں اور نامیاتی خوراک کھائیں، یعنی کہ قدرتی خوراک آپ استعمال کریں، اور جتنی چیزیں کیمیکل پروسیس سے گزر کر ہمارے تک پہنچتی ہیں انہیں چھوڑ دیں۔ آپ فطرت کے جتنا پاس رہیں گے اتنا آپ کو زیادہ بینیفٹ ہوگا۔ اگر آپ فطرت سے الٹ چلیں گے تو فطرت پھر اپنا انتقام لیتی ہے، وہ انسان کو کمزور کرتی ہے، اس کی عمر کم کرتی ہے۔ کہتے ہیں نا، جس معاشرے میں رہنا ہو اس کے عادات آپ کو اپنانی پڑتی ہیں، تو ہمیں اس فطرت میں رہنا ہے تو ہمیں قدرتی طریقوں کے ساتھ اگر ہم چلیں گے تو ہم زیادہ صحت مند رہ سکیں گے۔ دوستو، یہ چند موٹی موٹی گزارشات تھی۔ اس کے اوپر ایک کتاب بھی فٹ فار لائف ڈاکٹر ہاروے نے لکھی ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ انسان کو کم از کم 150 سال سے پہلے مرنا نہیں چاہیے، کیونکہ حال کے کائنات نے جو انسان پیدا کیا ہے وہ کہ معمولی چیز نہیں، لیکن انہی باتوں کی وجہ سے ہماری عمر کم اور ہم سکڑتے جا رہے ہیں، اور بیماریاں ہمارے جسم میں گھر کرتی جا رہی ہیں۔ آپ فطرت میں رہیں، قدرتی زندگی گزاریں اور انجوائے کریں۔ دوستو، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔